वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे सबसे पहले तो जो सियासत से ज़्यादा आजकल अहम चीज़ है और वो है हमारी अदलिया और वो है हमारे जो केसेस कोर्ट्स में चल रहे हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। एक तरफ तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस को खतूत आए जिनमें मशकूक सा एक पाउडर पाया गया, साथ में एक धमकी आमेज़ ख़त भी था। एक तरफ तो उसका ज़िक्र करेंगे क्योंकि ये जो हम कह सकते हैं धमकी थी या नई एक रिवायत पड़ रही है तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक नहीं रुकी। आज इतलात आई हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और लाहौर हाई कोर्ट के जजेस को भी इसी तरह के खतूत जो हैं वो मिले हैं। दूसरा अहम जो सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत हुई, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने खुद ख़त लिखा था उस हवाले से, और ये आज वहाँ समाअत हुई उस पर बहुत तफसील से बात भी की चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने। उन्होंने बार बार ये कहा कि ये हमने जो है अज़ खुद नोटिस ले लिया है, अगर किसी जज के काम में मुदाखलत की जा रही है तो उसको खुद ही तौहीन अदालत की कार्रवाई कर लेनी चाहिए। उन्होंने कहा कि ये जो पावर्स हैं ये हर जज के पास है। उन्होंने ये भी कहा कि शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब के केस का जो फैसला आया है तो उसकी वजह से इन 6 जजेस को फ़ायदा भी पहुंचा है। उन्होंने कहा कि जब से मैं चीफ जस्टिस बना हूं, अगर ऐसी कोई भी शिकायत मुझसे किसी जज ने नहीं की कि उस पर किसी किस्म का दबाव है, अब ये शिकायत जैसे ही आई हमने फ़ौरन इसका नोटिस लिया। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि इल्ज़ाम जो है वो एग्जीक्यूटिव पे लग रहा है, तो क्या एग्जीक्यूटिव जो है तहकीकात कर सकती है। मंसूर अली शाह साहब ने का भी ज़िक्र हुआ कि उन्होंने ये तजवीज़ दी कि इसको हम सुओ मोटो इसका ले लें। बाकी जजेस ने भी गुफ्तगू की। अतर मिनल्ला साहब ने एक और भी अहम बात की। उन्होंने कहा कि ये दुरुस्त है कि सियासी इंजीनियरिंग होती रही है और शायद ये अदालत भी मुलव्विस थी। जजों का ख़त ये कह रहा है कि ये सिलसिला आज भी जारी है। जो 300 वकला ने ख़त लिखा उसका भी वहाँ ज़िक्र हुआ, और ये भी इशारा मिला सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरफ से कि हो सकता है कि ईद के बाद एक फुल कोर्ट बेंच बना दिया जाए। इसके साथ साथ हम जिक्र करेंगे जो सेनेट के इलेक्शंस हुए हैं और जो आजकल PMLN में से आवाज़ें उठ रही हैं। हम पहले शिकायत किया करते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दाएं हाथ को नहीं मालूम कि बायां हाथ क्या कर रहा है। अब लग रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ में भी कोई ऐसा ही हाल है। एक तरफ हुकूमत में बैठे हैं, दूसरी तरफ उनके कुछ जो मेंबर्स हैं कोई सहूलत कारी का जिक्र कर रहा है, कोई अभी भी विक्टिमाइजेशन का जिक्र कर रहा है। इन सब मौज़ूआत पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है बिलाल कियानी साहब, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग, और हमें ज्वाइन किया है साकिब बशीर साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं जजेस पर और कोर्ट्स पे। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। बिलाल साहब, अगर आप इजाज़त दें तो साकिब साहब से शुरू कर लें। एज यू नो, कोर्ट रिपोर्टर्स आर द न्यू सेलिब्रिटी सर, बड़ा अहम है इनसे। सर, चीफ साहब ने आज हो तो गई हियरिंग, बट लगा कि काफ़ी अरसा उन्होंने इस पे भी वक्त गुजारा कि जैसे जो तनकीद होती रही है पिछले दिनों में उनको कुछ अंदाज़ा था उसका, क्योंकि लग रहा था कि जैसे इनडायरेक्टली वो उन सारी उस सब तनकीद का जवाब दे रहे हैं। जी बिल्कुल, और इसमें मेरा ख्याल में ये भी है कि जजेस अगर मीडिया, सोशल मीडिया अगर कम देखा करें तो इस किस्म की सिचुएशन बने ही ना। उसकी वजह यह है कि चीफ जस्टिस साहब नहीं देखते सर, वो बार उमूमी तौर पे जजेस की बात कर रहा हूँ। मैं उमूमी तौर पे जजेस की बात कर रहा हूँ। तो जो 1 by 1 मतलब जिस तरह वजाहत आ रही थी, तो ऐसे लगता है कि जो सोशल मीडिया, या तो उनको बताया जाता है फिर सोशल मीडिया पे ये चीज़ें चल रही हैं। एक बात तो बड़ी क्लियर है कि आज की जो हेयरिंग थी उसमें अगरचे पहला 1 घंटा जो है वो जो चीफ जस्टिस और अटॉर्नी जनरल जो है उनके आपस में जो एक मुकालमा था वो चलता रहा, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि जो जस्टिस अतर मिनल्ला हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल हैं, नईम अफगान हैं, जस्टिस नईम अफगान, वो अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में बात करने का मौका मिला, उनको भी बात करने का मौका मिला। और जस्टिस मंसूर अली शाह ने मेरी नज़र में पूरा क्रक्स दिया है। अच्छा। कि ये मामला क्या है, क्यों आया हमारे पास। क्रक्स ये था, और जजेस का केस भी ये है हाई कोर्ट के जजेस का, कि हमारे साथ ये सिचुएशन बनी है, उसके बाद हमारे चीफ जस्टिस ने कोई एक्शन भी नहीं लिया। हमने कहा है तो अब आप बताएं क्या करना है, क्या कोड ऑफ कंडक्ट क्या कहता है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने भी यही कहा कि ये मामला हमारे पास अब आ गया 184(3) में,
اب ہم نے دیکھنا ہے کہ اس سچویشن میں اگر ایسی سچویشن بنے گی تو اس کو کیسے نکالنا ہے، بجائے اس کے کہ ہم اب وہ اس کو دیکھنا شروع کر دیں. جس طرح چیف جسٹس نے کہا کہ جو کنٹیمپٹ کی جو پاورز ہیں وہ ان کے پاس موجود ہیں، وہ توہین عدالت کی کارروائی جو ہے وہ شروع کر سکتے ہیں. اور توہین عدالت کی اسی کارروائی کے لیے انہی ججز نے 10 مئی 2023 کو اپنے چیف جسٹس کو لکھا تھا، وہ ریکارڈ کا خط ہے. اس پہ انہوں نے لکھا ہی یہ کہ یہ ایونٹس ہوئے تو آپ ایک کولیکٹیو آپ کا ایک رسپانس ہونا چاہیے ہائی کورٹ کی جوڈیشری کا. تو وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایسی کوئی کنٹیمپٹ شروع نہیں کی. تو وہ جو چیف جسٹس کہہ رہے تھے بار بار کہ وہ کر سکتے تھے، ان کو پھر کرنا چاہیے تھا. تو پھر وہ آئے اسی لیے کہ ان کے چیف جسٹس جو ہے رسپانس نہیں کر رہے. تو ویسے ثاقب صاحب اگر میں آپ اجازت دیں تو ویسے تو شوکت عزیز صدیقی صاحب نے بھی ایسی کوئی کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگز نہیں شروع کی. جی ان کی بھی تو شکایت کچھ ایسی ہے نا جس کے اوپر اتنا انصاف ملا. اصل میں جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا کہ اس قسم کی کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز، میں بھی کورٹ کور کرتا رہا ہوں، بہت سارے ہمارے اور بھی دوست ہیں ان سے بھی میری بات ہوئی. میں نے کہا کوئی ایگزامپلز موجود ہیں تو مجھے بتائیں کہ آپ اس طرح جو ہے وہ کس قسم کی کنٹیمپٹ ہوتی رہی ہوں. چلتی رہتی ہیں یہ ڈی سی کے خلاف، کسی سیکرٹری کے خلاف چلتی رہتی ہیں، صحافیوں کے خلاف یہ کنٹیمپٹ چلتی رہتی ہیں، یہ ہم دیکھتے ہیں. لیکن جس قسم کی توہین عدالت کی یا جس قسم کے ایونٹس کی بات یہ ججز کر رہے ہیں، اس قسم کے معاملات پہ کبھی کوئی کنٹیمپٹ ہوئی ہو تو بتائیں. کوئی گراؤنڈ ریالٹیز بھی ہوتی ہیں ہمارے ہاں، مطلب آپ ہوا میں بات نہیں کر سکتے. تو اس لیے ان گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھ کر کچھ جو ججز ہیں سپریم کورٹ کے، یقینی طور پر ساری سپریم کورٹ ایک ڈویژن تو ہے، مختلف سوچ ہوتی ہے ججز کی. ان کا یہ خیال ہے کہ یہ معاملہ لاجیکل اینڈ تک جانا چاہیے. خاص طور پر جسٹس جمال مندوخیل انہوں نے بات کی کہ کم سے کم آج کے بعد ہمیں یہ طے کرنا چاہیے کہ یہ ایک تاریخی نوعیت کا ایک معاملہ، ہسٹوریکل معاملہ ہمارے پاس آیا ہے کہ آج کے بعد ہم یہ کہہ سکیں کہ ہم آزاد جو ہے وہ طور پر کام کر رہے ہیں، ہمیں کہیں سے کوئی انفلوئنس نہیں کر رہا، مداخلت نہیں ہو رہی، کہ کم سے کم آج کے بعد تو یہ معاملہ رکنا چاہیے. بالکل صحیح. بلال صاحب ویسے یہ سارا جو واقعہ رہا سر گورنمنٹ کے لیے بھی کافی ہم کہہ سکتے ہیں امبیرسنگ رہا ہے. اب وہی والی بات، شاید چیف جسٹس صاحب کی طرح آپ بھی میڈیا نہ دیکھتے ہوں، مگر لا منسٹر صاحب نے کئی جگہ پہ بیانات دیے اور ثاقب صاحب آپ کو بتائیں گے جس میں انہوں نے کہا کہ جی ہمیں تو یہ چیف جسٹس کی طرف سے نام ملے یہ وہ، بٹ کہا یہ جا رہا ہے کہ تصدق جیلانی صاحب کو جا کے حکومت کی طرف سے یہ بتایا گیا کہ فل کورٹ نے اپروو کیا ہے. آ گئی ہے آج سپریم کورٹ کی جانب سے کہ تصدق جیلانی اور ناصر الملک جو ہیں سابق چیف جسٹس ہیں، ان کے نام پروپوز کیے تھے سپریم کورٹ میں. جی بٹ فل کورٹ کا اپروول، یہ جو اینگل ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ فل کورٹ نے کیے تھے. اس طرح سیکوینس آف ایونٹس میں جاتے ہیں جس کو آج ریکاؤنٹ کیا گیا کورٹ کی پروسیڈنگ میں بھی. دیکھیے سب سے پہلے تو آپ دیکھیں سب سے پہلے لیٹر گیا 6 ہائی کورٹ ججز کا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو. اس کے اگلے دن سپریم کورٹ کی ایک فل کورٹ کی میٹنگ ہوئی. اس فل کورٹ کی میٹنگ کے ایک میجورٹی اوپینین کے تحت سپریم کورٹ نے خواہش کا اظہار کیا کہ پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہونی چاہیے. اور وہ ملاقات پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ آپ کا جو ٹائم سوٹ کرتا ہے، ارلیسٹ پاسبل ٹائم، نیکسٹ ڈے اراؤنڈ آئی تھنک 2 PM یا اس طرح اس ٹائم پہ پرائم منسٹر، لا منسٹر، AGP کی میٹنگ ایگزیکٹو کی سائڈ سے اور چیف جسٹس، سینئر پرینی جج اور آپ کے جو رجسٹرار سپریم کورٹ ہے دے ور ان دیٹ میٹنگ. اس میٹنگ کے اندر فل کورٹ کی میٹنگ کے بعد سپریم کورٹ کی طرف سے پروپوزل حکومت کو دیا گیا کہ آپ یہ انکوائری کمیشن بنائیں. اور اسی میٹنگ کے اندر، اور آج یہ بات کنفرم ہوئی کہ 2 نام بھی ڈسکس ہوئے، تصدق جیلانی صاحب اور ناصر الملک صاحب کے. یہ نام بھی کورٹ کی طرف سے پروپوز کیے گئے. تو حکومت نے، مگر دیکھیے تو حکومت نے سپریم کورٹ کی ہی خواہش کے مطابق میٹنگ کی، سپریم کورٹ کی خواہش کے مطابق اور پروپوزل کے تحت انکوائری کمیشن بنایا. اور انکوائری کمیشن میں بھی وہی نام جو سپریم کورٹ کی طرف سے پروپوز کیا گیا تھا ان سے 2 دفعہ، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ ان سے کنسنٹ لی گئی. تو سر اف یو الاؤ می، تو پھر آئی ایم ناٹ کنٹیسٹنگ اینی آف واٹ یو سے، تو اس سے پھر مجھے لگ رہا ہے کہ پھر جو اتنی یہ تنقید ہوئی اس پہ، اتنی یہ امبیرسنگ سچویشن بنی، یہ تو پھر سب سپریم کورٹ کے کہنے پہ ہوا. نہیں یہ تو باتیں، یہ جو باتیں تو پھر آپ مطلب کہ آپ بھی مان رہے ہیں نا سر کہ آئی مین آپ کی حکومت واز ناٹ ایٹ فالٹ، اٹ واز آل دا سپریم کورٹ. نہیں جی آئی ایم جسٹ سیئنگ یہ جو میں آپ کے سامنے فیکٹس شیئر کر رہا ہوں. نہیں سر میں تو فیکٹس نہیں نا، میں فیکٹس سے آگے لے کے جا رہا ہوں. میں آپ سے صرف اتنا کہوں گا، آپ بھی سر یہی کہہ رہے ہیں نا کہ سپریم کورٹ نے کہا جو ہم نے کر دیا ہمارا تو کچھ تانی، تو پھر ساری تنقید تو صحیح جو دیکھیے انکوائری کمیشن جو بنا، اچھا اس میں تصدق جیلانی صاحب سر ویسے پھر یہ تو بتا دینا کہ مطلب کہ یہ اگر دھمکیاں مل رہی ہیں ججز کو تو سر وہ تو ایگزیکٹو کا ہی حصہ ہے، تھوڑے ہی بندے نے جڑے جا رہے ہیں تے کچھ کر رہے ہیں. اف یو الاؤ جی دیکھیں پہلے بات یہ ہے کہ جیلانی صاحب
کو پہلے لا منسٹر صاحب بھی ملے. اس سب ملاقات کے بعد سپریم کورٹ کی پروپوزل اور نام دینے کے بعد صرف ایسے اندر خانے تو آپ پتہ کر ہی سکتے تھے نا یہ کون لوگ تھے جو دھمکیاں دے رہے ہیں, بندے چک کے لے جانے دیکھیے کٹ رہے اب مجھے اگر اجازت دیں, دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جب یہ میں آپ سے ہرگز یہ بات نہیں ہے کہ کوئی غلطی ہے یا کچھ ہے. آئی تھنک شاید یہ بات ضرور آئی تھی کہ سپریم کورٹ وہ فورم نہیں ہے جہاں پہ گواہیاں ریکارڈ ہو سکتی ہیں, اس لیے پاکستان یہ آپ کا جو ایک ایکٹ ہے انکوائری کمیشن کا متعلقہ, اس کے تحت انکوائری کمیشن بنانے کا آئیڈیا سپریم کورٹ سے اس لیے آیا تاکہ ایک فورم موجود ہوگا. نہیں دیکھیے سپریم کورٹ نے خود اگر ڈیسائیڈ کیا اس کے بعد کہ وہ سو موٹو ہے, اٹ از دیئر پریروگیٹو. 6 ججز نے اپنے ادارے کو اپروچ کیا ایک حل کے لیے. اس ادارے نے فل کورٹ میٹنگ کر کے, سپریم کورٹ نے فل کورٹ میٹنگ کر کے ایگزیکٹو کو انگیج کرنا چاہا. ایگزیکٹو نے اپنی پوری کوآپریشن دی اور تعاون دکھایا اور عملی طور پہ کر کے دکھایا. آج بھی ایگزیکٹو حاضر ہے, آج اٹارنی جنرل کی صورت میں کورٹ میں پیش ہوئی تھی اور آج بھی وہاں پہ اٹارنی جنرل صاحب نے یہ بات کی. سر آپ کا مطلب کہ اس میں کوئی لیگل اوپینین ہے. اچھا سر مجھے بریک لینا ہے. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک, ویل بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں بلال کیانی صاحب سے اور ثاقب بشیر صاحب سے, اور ان سے بات کر رہے ہیں خاص طور پہ جو کورٹ میں آج کل معاملات چل رہے ہیں ججز کو لے کے. ثاقب صاحب, خطوط پاؤڈر والے اسلام آباد ہائی کورٹ آئے, اب سنا ہے لاہور اور سپریم کورٹ بھی پہنچ گئے. جی بالکل سر یہ وہی مطلب کہ پاؤڈر کو کسی نے ٹیسٹ کیا ہے یا ہم ویسے ہی ابھی کل ویسے جب چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جب کورٹ روم میں آئے وہاں پہ انہوں نے پروسیڈنگ کے دوران یہ بات کی تو انہوں نے وہی پاؤڈر کو اینتھراکس کا نام دیا کہ وہ پاؤڈر ہے. لیکن آج جب ڈی آئی جی آپریشن آئے تو انہوں نے کہا کہ ہم نے ماہرین کو یہ بھیجے ہیں اس حوالے سے, اس کے جو نمونے ہیں تو رپورٹس آ جائیں گی, اس کے بعد ہم اس کو جو ہے وہ فردر بتا سکتے ہیں یہ کون سے ہیں. لیکن یہ ایک ناموس پاکستان نامی کوئی تحریک ہے جس نے اس سے قبل جب چیف جسٹس قاضی فائز صاحب چیف جسٹس بنے تھے تو ریڈ زون میں کوئی اس قسم کی کوئی آلات نکلے تھے, بم کوئی تھا اس قسم کا, تو اس کو بھی پولیس نے ریکور کیا تھا. اس وہاں پہ بھی جو لیٹر تھا وہ اسی تحریک ناموس پاکستان نامی اس کا تھا. پھر چیف ہائی کورٹ کو, پھر سپریم کورٹ کو, پھر لاہور ہائی کورٹ کو بھی, تو کافی پہنچی ہوئی تحریک لگتی ہے یہ کہ جنہوں نے مطلب اتنی پہنچ ہے ان کی. جی عدلیہ کو مطلب وہ تو آگے سر لگا لیا. یہاں بھی دیکھیں, معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, کہ عدلیہ کے مسائل جو آج ہم چیلنجز دیکھ رہے ہیں, پھر ایگزیکٹو کو ایک انکوائری سے نکالا ہے, اب یہ انکوائری بھی ایگزیکٹو کے پاس چلی جائے گی, محسن نقوی صاحب اس کو دیکھیں گے. ویسے بلال صاحب مبارک کو, محسن نقوی صاحب سینیٹر بن گئے. جی ہمارے سارے کینڈیڈیٹس ہی الحمدللہ یہ آپ ہی کے کینڈیڈیٹ ہیں سر. جی دیکھیے جتنے بھی لوگ سپورٹ کیے اور جو پی ایم ایل این کے ٹکٹ پہ لڑے سب کامیاب ہوئے. کچھ آپ جانتی ہیں پنجاب میں انپوزڈ ہوئے تھے, یہ تو آپ کے ٹکٹ پہ نہیں ہے نا. جی دیکھیے مگر ہی از اے ممبر آف, پوچھی تھی کہ مبارک دوں کہ نہ دوں. جی دیکھیے ہی از اے ممبر آف آر کیبنٹ, تو یقیناً ہم چاہ رہے تھے کہ سر پھر فیصل واؤڈا صاحب کی بھی آپ کو دوں یا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو دوں؟ میں تو آپ سے بات کروں گا محسن نقوی صاحب بیکاز ہی از اے ممبر آف آر کیبنٹ. تو آئی تھنک اٹ از اچھی خوشائند بات ہے کہ ہی از ناؤ ممبر آف پارلیمنٹ ایز ویل, اینڈ اٹ از بیٹر اف اے ممبر آف پارلیمنٹ از اے فیڈرل منسٹر. جی فیڈرل منسٹر ہم نے لگا نہیں, آپ رولز آف بزنس کے حوالے سے بھی دیکھ لیں, حکومتی حوالے سے بھی دیکھ لیں, وہ فیڈرل منسٹر بطور فیڈرل منسٹر ان نے عہدہ یا حلف اٹھایا تھا. تو اب ناؤ دیٹ ہی از اے ممبر آف دا سینٹ تو ہی ول بی ایبل ٹو کنٹینیو ان دیٹ پوزیشن. جی مگر دیکھیے جو آپ نے بات کی کورٹس کی, جی نہایت سنجیدہ معاملہ ہے. آج لاہور ہائی کورٹ میں محسن صاحب سنبھال لیں گے اس معاملے کو, مطلب کہ سر ایگزیکٹو میں بڑے سیریس الزامات. ہاں جی ثاقب صاحب کچھ کہنا چاہ رہا ہے. محسن نقوی صاحب ظاہر سی بات نگران وزیر اعلیٰ بھی تھے اور فروری 2023 سے وہ رہے ہیں جب تک الیکشن نہیں ہوئے. تو وہاں پہ ایک ہی پولیٹیکل پارٹی کو وہاں ان سے جو تھے شکوے شکایات, تو مجھے لگا ہے مسلم لیگ نون کو تو انہوں نے ریلیکس رکھا ہے, یہ ایک بنتی ہے بات. اور پھر نگران وزیر اعظم کا فوراً حکومت بننے کے بعد وفاقی وزیر بننا, یہ بھی سوالات تو کافی ہیں. جی سر دیکھیے بات یہ ہے کہ جو سر پھر بھی ویسے الیکشن تو کوئی نہ جیت پائے. نہیں دیکھیے بات یہ الیکشنز جی ہم جیتے ہیں جتنے ہم یقیناً جو ہماری خواہش تھی نمبر آف سیٹس کی اس سے کم جیتے ہیں. اینڈ یو وڈ ہیو لائکڈ اے کلیئر مینڈیٹ, بٹ اب جو مینڈیٹ عوام نے دی ہے جی اس کے مطابق حکومت آگے چل رہی ہے. دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں لاہور ہائی کورٹ, خطرناک بات ہے کہ جو مینڈیٹ حکومت عوام نے دیا اسی کے مطابق حکومت آگے چل رہی ہے, بیکاز مینڈیٹ تو پہ تو بڑے سوال ہے. جی دیکھیے سوال جس کے پاس ہیں ان کے پاس فورمز موجود ہیں, مگر یہ جو ڈیولپمنٹ لاہور ہائی کورٹ میں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی ہے جی
دیکھیے یہ نہایت سنگین اور یہ سیریس بات ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کل بھی آئی بلیو آپ نے اس پہ سیگمنٹ کیا تھا، تو ہائی کورٹ میں بھی جو کل واقعات ہوئے اس پہ بھی پولیس نے فوراً ایکشن لیا ہے. آج پنجاب پولیس اور کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ لاہور ہائی کورٹ بھی پہنچ گیا تھا. اب یقیناً دونوں سائڈوں پہ وفاقی حکومت کے نیچے جو ادارہ ہے، پنجاب حکومت کے نیچے کاؤنٹر ٹیررزم کے جو ادارے ہیں، اٹ از انکمبنٹ اپون دم کہ جلد از جلد اس کی تفتیش کر کے جو بھی مٹیریلز ملیں، خطوط ملیں، ان کی ٹیسٹنگ کر کے بتائیں. تو میرا بتائیں. سوال ہے نا سر کہ ایک طرف عدلیہ کے ایک ہسٹوریکل ایونٹ ہے، 6 ججز نے خط لکھا ہے، وہ خط جو ہے وہ ایگزیکٹو کو انڈائٹ کر رہا ہے. میں اب کیسے مان لوں سر کہ اسی کے لوگ اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر آج آپ کو ایک چٹھی ملی ہے اور ساتھ پاؤڈر ملا ہے، اگر اس کو فورینزک لیب میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے نہیں آ کے دیکھنا تو کس کو دینا ہے آپ نے؟ مطلب ایک ریاستی نظام ہے یہ، بٹ سوال تو سر بنتا ہے نا، تو جس پہ الزام لگا رہے ہیں ہر کسی کو کرنا. اگر ان کو ایک دفعہ اپنی فائنڈنگز لانے دیں، اس کے اوپر اگر کسی کو کوئی اعتراضات ہوتے ہیں مگر اس کو پہلے سے ہی اس طرح متنازع کر دینا آئی تھنک از ناٹ. نہیں سر متنازع نہیں کر رہے، ہم سوال اٹھا رہے ہیں. نہیں سوال تو بالکل بنتا بھی ہے، اور یہ جو کرٹیسزم ہو رہا تھا وہ یہی ہو رہا تھا کہ جو ایگزیکٹو ہے اصل میں تو ان کے خلاف ہی انہوں نے بات کیا نا کہ کیا ایگزیکٹو کی پالیسی تو نہیں ہے ایسی کوئی کہ وہ انفلوئنس کر کے اس قسم کے فیصلے جو ہے لے. پھر اب جب آج اٹارنی جنرل نے اپنا مقدمہ پیش کیا، مطلب حکومت کا، کہ ان کے اینڈ پہ سب اوکے ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم مکمل تعاون کے لیے تیار ہیں، آزاد عدلیہ پر یقین رکھتے ہیں، عدالتی آرڈرز پر جو ہے وہ ہم عمل درآمد کرتے ہیں، تو وہاں پہ پھر ججز جو ہے وہ بولے. انہوں نے کہا ایک آرڈر ہم نے ابھی ریسنٹلی دیا، 1 ہفتہ 10 دن ہوئے کہ وہ کچھ ملزمان تھے ان کی ضمانت منظور کی ہے، وہ اڈیالہ جیل سے باہر نکلے ہیں، آپ نے ایم پی او میں ڈال دیے ہیں جی. تو وہ ایم پی او میں پھر وہاں پہ ہوا یہ کہ جب ان کو بتایا گیا کہ ایم پی او کے خلاف آرڈر بھی آ چکا ہے جسٹس بابر ستار کا، جس کو کوئی نہیں مان رہا ملک میں، پھر جو ہے پھر اٹارنی جنرل نے یہ کہا کہ نہیں آپ جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا، مطلب وہ ایم پی او میں گرفتاری نہیں ہونی چاہیے تھی. خیر اٹارنی جنرل نے تو سکور کے بارے میں بھی یہ کہا تھا اور اس کے بعد کچھ کیا نہیں تھا. سر صحافی تسی چک لین، ایم پی او میں بندے آپ نے اٹھا لیے جن کو بیل ملتی ہے، آپ ٹویٹر آپ نے بند کر دیا جس کا انفارمیشن منسٹر کہتے ہیں چل تو رہا ہے، نوٹیفیکیشن کوئی نہیں ہے. ایچ ایس این کالج کا سکینڈل ہو گیا، اب یہ مسئلہ ہائی کورٹ کے ججز کا آ گیا. آپ کے رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ شکر کریں محسن نقوی صاحب تو پرائم منسٹر بھی بن سکتے تھے، وہ صرف انٹیریئر پہ رک گئے ہیں. سر واٹ از رانگ؟ آپ کا تو ہنی مون پیریڈ ویکینڈ کا بھی نہیں تھا. دیکھیے آئی تھنک اس میں کافی پریزمپشنز ہیں کہ یہ بھی کر دیا وہ بھی کر دیا. دیکھیے بات یہ ہے کہ کسی کو کوئی اعتراضات ہیں تو وہ جا کے ان کے پاس ریلیونٹ فورمز موجود ہیں. آپ ایچ ایس این کی مثال رانا صاحب کو بھی ہم یہ کہیں کہ آپ کے اعتراضات ہیں، جاوید لطیف صاحب کے بھی ہیں سر بڑے سارے. رانا صاحب نے کوئی اعتراض تو نہیں کیا، انہوں نے کیا اعتراض کیا؟ دیکھیے انہوں نے کہا عمران خان صاحب کو غلط سزائیں ملی ہیں، نہیں ملنی چاہیے تھی. انہوں نے کہا محسن نقوی صاحب تو پی ایم بن سکتے تھے. میرے علم میں نہیں ہے جی کہ اب یہ بھی مجھے نہیں پتا کہ رانا صاحب نے محسن صاحب کے سیاسی کریئر کے اوپر یہ کامنٹ کس بنیاد پہ کیا، اور عمران خان صاحب والا کامنٹ تو میں نہیں سنا. دیکھیے نہیں، ہی از اے پولیٹیکل ہیوی ویٹ اور اس ملک کے کافی سینئر ہمارے پارٹی کے ممبر بھی ہیں اور سینئر سیاستدان تجربہ کار ہیں، تو ہی ہیز اے کمپلیٹ رائٹ ٹو میک اٹ. اب آپ نے ایچ ایس این کی مثال دی تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح فوراً نمبر 1 نہ صوبائی حکومت نہ وفاقی حکومت کا اس میں کوئی عمل دخل تھا، مگر جیسے ہی وہ معاملہ سامنے آیا تو فوراً یہ کہا گیا کہ تحقیق کی جائے، اس میں جو متعلقہ وزیر تھے وہ بھی، جو گورنر کا رول تھا اس کو بھی دیکھا جائے، جو بورڈ آف گورنرز ایچ ایس این کے کہہ رہے ہیں وہ بات بھی سنی جائے، پرنسپل کا بھی موقف لیا جائے. تو دیکھیے کون لے گا یہ سارے، ویری کوئکلی ہیو ٹو کلوز دس، کس نے لینا ہے یہ سارے موقف جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لیا جائے اور اب آپ نے دیکھا اس کے بعد حکومت نے پرنسپل کو بھی ریچ آؤٹ کیا، بورڈ آف گورنر سے ہی بات کی. مگر دیکھیے یہ بات یہ ہے کہ یقیناً کوئی ایشوز آتے ہیں، سوالات اٹھتے ہیں، مگر حکومت کو اس کے ریاکشن اور رسپانس کے میرٹس پہ جج کرنا چاہیے. اگر آج ججز کو اس طرح خط موصول ہوئے ہیں، یقیناً متعلقہ سیکیورٹی اداروں کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس کی تحقیق بھی کریں، اس کی فائنڈنگز جب سامنے آ جائیں اس کے اوپر بھی کامنٹری یقیناً حق بنتا ہے. مگر میرا خیال ہے جی تب تک فورینزک لیبز کو، کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو اپنا کام کرنے دینا چاہیے اور اس کے بعد جو آئے سامنے اس کو دیکھنا چاہیے. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستان تحریک انصاف اور اس کی اندرونی جنگوں کا. حکومت میں تھی تو تب بھی اس جماعت میں مسائل رہتے تھے، اب بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین ہیں عمران خان صاحب وہ جیل میں ہیں، ان سے لوگوں کا رابطہ بہت مشکل ہے.
दूसरी तरफ पार्टी की जो बहुत से सीनियर लोग हैं वो भी जमात छोड़ चुके हैं, नए लोग शामिल हो गए हैं, उसकी वजह से भी मसाइल रहते हैं। इसका एक एग्जाम्पल तो हमने गुज़िश्ता दिन ही देखा जब ये इत्तला सामने आई और सब चैनल्स पर चली कि इमरान खान साहब ने ये फैसला किया है कि शेर अफजल मरवत साहब, जो बहुत इंटरव्यूज़ भी देते हैं, जिनके स्टेटमेंट से बहुत हेडलाइंस भी बनती हैं, उनको पार्टी तर्जमानों की लिस्ट से निकाल दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि ये भी कहा गया इस खबर में कि इमरान खान साहब ने की जो फहरिस्त है, जो लोग उनसे जेल में मिलते हैं, उस फहरिस्त से भी उनका नाम निकाल दिया गया है। उन्होंने ये भी खबर में कहा कि अफजल शेर मरवत साहब जो है वो कोई सोशल मीडिया टीम अपनी बना रहे हैं। इमरान खान साहब ने उनको इससे भी मना किया है, मगर इस पर फिर तरदीद हुई, और तरदीद हुई भी पार्टी के चेयरमैन की तरफ से, बैरिस्टर गौहर की तरफ से। इस सारे मामले पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है शुएब शाहीन, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो सर। जी शुएब साहब, क्या मामला रहा, अगर हम आपसे पूछे सर कि कल ये इत्तला आई, हर चैनल ने ये खबर चलाई कि मरवत साहब को निकाल दिया है तर्जुमानों की लिस्ट से। देखिए ये सारा खबरें ही गलत हैं। तर्जमान वाली बात तो वो थे ही नहीं, तर्जमान वाली बात ही नहीं थी। वो था कि कोऑर्डिनेटर फॉर द पर्पस ऑफ मीटिंग एंड विजिटेशन का मतलब है कि इमरान खान साहब से कौन मिल सकता है, कौन नहीं मिल सकता। जेल सुप्रीडेंट से बात करेंगे, जी कल ये 2 बंदे आ रहे हैं, 4 बंदे आ रहे हैं, हमारे ये बंदे मिलेंगे। उसकी तर्जमानी का कोई क्वेश्चन ही नहीं है। हमारे अफसोस से कहना पड़ता है कि, और उन्होंने अब इमरान खान साहब ने खुद 4 बंदे नॉमिनेट कर दिए नए, और उसको आप पुराने को हटाया नहीं हटाया वो गौर साहब बता चुके हैं। इट इज इररिलेवेंट थिंग। अब बात ये है, बात जो असर कर रही, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ। हाँ नहीं, मैं सिर्फ समझने की कोशिश कर रही हूँ। सर आप ये कह रहे हैं कि मरवत साहब कभी भी पार्टी तर्जुमान नहीं थे, सो उस लिस्ट से उनका नाम निकालना या नहीं निकालने का तो कोई तुक ही नहीं बनता, करेक्ट सर? जी, इस वक्त वो तर्जुमान नहीं थे ना है, तो इसलिए वो उस लिस्ट से निकालना ना निकालना क्वेश्चन ही नहीं है। मसला ये था, ये कोऑर्डिनेटर की लिस्ट थी कि जो फोकल पर्सन या कोऑर्डिनेटर फॉर द पर्पस ऑफ विजिटेशन इन द जेल, ये इशू था। उसमें जेल में कौन मिल सकता है, कौन नहीं मिल सकता, उसके लिए सर ये फोकल पर्सन क्या करते हैं? आपको मेरी बात की सर मैं समझने की कोशिश कर रही हूँ ना। मैं आपको पहले सवाल ना करें तो समझ जाएंगे ना। मुझे आप एक आधा मिनट बात करने दें, मैं आपको समझा देता हूँ। देखें, उस वक्त मिलने के लिए अब 2 चीजें हो गई हैं। एक हो गया कि ट्यूसडे को सिर्फ वकला मिलेंगे और जुमेरात को पॉलिटिकल लीडरशिप मिलेगी। लीडरशिप के लिए उन्होंने 4 बंदों के नाम दे दिए। उसमें से वो कोऑर्डिनेटर होंगे और वो चेक करेंगे कि कौन मिलना चाहिए, कौन नहीं मिलना चाहिए। वो कोर कमेटी बैठ के डिसाइड करेगी, लीडरशिप डिसाइड करेगी, और ताकि पॉलिटिकल लीडरशिप उसमें जाकर के उनसे मुलाकात कर सके। ये था पर्पस। बाकी ये चीजें इररिलेवेंट है, उसको निकाला, इसको हटाया, इसको ये किया, ये चीजें रेलेवेंट ही नहीं है, ना ही हम इस पर पढ़ना चाहिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप के ऊपर पाबंदी थी फॉर द लास्ट 8 मंथ्स जो नहीं मिल रहे थे, ये खबर बनती है कि अब पॉलिटिकल लीडरशिप को मिलने की इजाजत मिल गई है। अब पॉलिटिकल लीडरशिप उनसे मुलाकातें करेगी, पॉलिटिकल लीडरशिप अपना उनके साथ जो डिस्कशन करनी है वो करेगी। लीगल जो हमारी टीम में थी वो तो पहले दिन से मिल रहे थे, हम लोग मिल रहे थे, और वो हमारे पे भी पाबंदियां थी, वो चीजें। अब ये है उसमें से असल खबर। अब हमने वो छोटी छोटी चीजों को उठाते हैं, वो एक अखबारों की सुर्खी बनती है, कोई सुर्खी बनवाना चाहता है, कोई सुर्खी निकालना चाहता है, कोई उसमें से कभी ये हो गया और कल वो हो गया। ये चीजें रेलिवेंट ही नहीं है। अब मेरा नाम उसमें हो या ना हो, मैं हर हफ्ते में मिलता हूँ। अब मैं अपने साथ लेके भी जाता हूँ दोस्तों को मुलाकात करने के लिए, जिसमें से ज्यादातर लीगल दोस्त होते हैं। एक दिन पहले मैं फोन कर देता हूँ या मैसेज कर देता हूँ जेल सुप्रीडेंट को, भाई मैंने आना है मिलने के लिए, और वो जा करके हम मिल लेते हैं। तो क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन सिर्फ इतना है कि आप जो कल मुलाकातें होंगी। सर मैं अब अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं यहाँ ब्रेक ले लूं। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, शाहीन साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम
बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं शोएब शाहीन साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो कन्फ्यूजन सी एक रहती है गुफ्तगू की या इंटरव्यूज़ में मुतज़ाद बयानात की। शोएब साहब, अब अगर ये तो बहुत खुश आइन बात है कि जो सियासी लीडरशिप है वो भी इमरान खान साहब से मिल पाएगी, तो सर क्या अब हम ये समझें कि सियासी जो लोग हैं, उमर अयूब साहब हों या शिबली फराज साहब हों, हमाद अजहर साहब भी सामने आ गए, अब ये हर हफ्ते इमरान खान साहब से मिलेंगे और फिर ये पार्टी पॉलिसी तय करेंगे? देखिए, इसमें या कम्युनिकेट करेंगे? जी, पार्टी पॉलिसी तो ज़ाहिर है या इमरान खान ने देनी है या कोर कमेटी डिसाइड करेगी, मगर ये 4 उन्होंने जो कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किए हैं, ये पॉलिटिकल साइड पे हर जुमेरात को इनकी मुलाकात होगी। पॉलिटिकल लीडरशिप की बिल्कुल ये आपकी बात 100% दुरुस्त है कि ये खुशाइंद बात है कि पॉलिटिकल लीडरशिप अब मिलनी शुरू हो गई है। उससे पहले तो आपको पता है पाबंदी थी, मिल ही नहीं सकते थे और उसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम थे और इबाहम भी रहते थे, कभी वो कम्युनिकेशन गैप भी होता था। मेरा ख्याल है ये सारी चीज़ें अगर हम मद्देनज़र रखें तो उस वजह से ये बहुत बड़ी एक कामयाबी है पीटीआई की टू दिस एक्सटेंट एटलीस्ट कि पीटीआई लीडरशिप से पीटीआई की पॉलिटिकल लीडरशिप। सर ये बताएं कि अब कल बात आ रही है तो कौन कौन मिलेगा इमरान खान साहब से? ये अब मेरे नॉलेज में नहीं है, कल पता चल जाएगा। ये उमर अयूब साहब को या शिबली फराज साहब को इसका इल्म होगा या सीसी में ने अगर कोई नाम फाइनलाइज किए हैं तो मेरे नॉलेज में नहीं है, मगर चेयरमैन साहब ने जो फौरी तौर पर मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया था, कल मेरी मुलाकात हुई थी उनसे, उसमें उमर अयूब साहब हैं, रऊफ हसन साहब हैं, साहिबजादा हामिद रजा साहब हैं, खालिद खुर्शीद साहब हैं जो हमारे जीबी के दोस्त थे, साबिक वज़ीर आला। इन लोगों से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया है और भी कुछ दोस्त होंगे जो मिलेंगे और मेरा ख्याल है कि ये एक बड़ी खुशाइंद बात है और कल बहरहाल उनकी मुलाकात होगी। अभी ये मेरे नॉलेज में एग्जैक्टली सर, तो क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि इसके बाद जो ये कंफ्यूजन इतनी रही है कि कोई फॉरवर्ड ग्रुप बनने की बात करता है, कोई कहता है फैसला गलत हुआ, ये इस तरह की गुफ्तगू अब जरा कम होगी? जी, मुझे 100% यकीन है कि अब ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। वो फॉरवर्ड ब्लॉक वाली बात तो गलत साबित हुई ना। कल 100% लोगों ने हमें पंजाब में कम से कम वोट दिए। ये अलग बात है कि नेशनल असम्बली में अलबत्ता कुछ वोट हमारे कम हुए हैं, कुछ रिजेक्ट हुए हैं या एक आध वोट का 2 वोट का फ़र्क भी पड़ा है और कुछ हमारे उमरा पे थे, मगर प्रोविंशियल असम्बली में कंप्लीट रिजल्ट मिला है। तो लिहाजा ये 40 MPA वाली जो बात थी जो दोहराई जा रही थी पूरे मीडिया पे, मेरा ख्याल है वो दुरुस्त स्टेटमेंट नहीं थी और उससे हमारी पार्टी को एक लिहाज से नुकसान पहुंचा। लेकिन कोई ऐसी बात नहीं है कि जब पार्टी लीडरशिप मिलेगी तो उसका फ़ायदा ये हो जाएगा कि छोटे छोटे जो इबाहम होते हैं वो दूर हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शोएब साहब, आपने हमारे निकाला। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।